बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। हम साल अव्वल की नज़म नंबर 4 मैदान करबला में सुबह का मंजर कर रहे हैं। पहले 2 लेक्चर्स हो चुके हैं, अगर आपने समात नहीं की तो समात कर लीजिएगा, जिसमें हमने शायर का तारुफ, नज़म का तारुफ और पहले 3 बंद कर लिए हैं। आखिरी 2 बंद बाकी हैं जो आज के तीसरे लेक्चर्स में हम मुकम्मल कर लेंगे। एक बात मैं हर लेक्चर में आपसे बार बार कर रहा हूँ, इसमें सिर्फ तीसरे बंद के एक शेर में मैदान करबला के वाक़यात का जिक्र है, वरना महज सुबह को मंजर का जिक्र है, मरसिए की इब्तदा है। मगर आपने तशरीह यूँ करनी है और खुलासा यूँ लिखना है कि उसको मैदान करबला से मरबूत कर देना है, वरना आप अच्छे नंबर हासिल नहीं कर पाएंगे। बढ़ते हैं चौथे बंद की तरफ। वो कमरियों का चारों तरफ सर्रू के हजूम, कुकू का शोर, नालाए हक्के सिरा की धूम, सुभान रब्बाना की सदा थी अलल अमूम, जारी थे वो जो उनकी इबादत के थे रसूम, कुछ गुल फकत न करते थे रब्बे अला की मदा, हर खार को भी नो के ज़बां थी खुदा की मदा। कमरी छोटे छोटे परिंदे मौसम बहार के, सर्रू दराज कद सब्ज़ा, ये इंसानी कद से ऊंचा सब्ज़ा होता है, इसमें इंसान खड़ा हो तो नज़र ना आए, मतलब बुलंद कामत सब्ज़ा। हजूम यानी ऊंचा सब्ज़ा था जिसके अंदर बहुत से खुशनुमा परिंदे फिर रहे थे। कूकू का शोर, परिंदों का चहचहाना, हदीस पाक के परिंदों का चहचहाना दरअसल अल्लाह ताला की इबादत है, इबादत कर रहे हैं। नालाए हक्के सिरा के धूम, नाला नारा लगाना, हक्के सिरा ये बुजुर्गों का नारा है, दरवेशों का नारा है, यानी उसका हक सच। हक्के सिरा के धूम मतलब कि इंसान भी अपने अंदाज में अल्लाह की हम्दो सना कर रहे हैं, परिंदे अपने अंदाज में अल्लाह की हम्दो सना कर रहे हैं। सुभान रब्बना, अल्लाह ताला की तारीफ करना, सदा आवाज़, अलल अमूम आम तौर पर, जिसको इंग्लिश में आप जनरली कहते हैं, यानी हर शख्स अपने अपने अंदाज में दुआ कर रहा है, अल्लाह की हम्दो सना कर रहा है। जारी थे वो जो उनकी इबादत के थे रसूम, रसूम रसूमात। सुबह का मंजर है, मंजर क्या हो सकता है? कोई उठा हुआ है, कोई वजू कर रहा है, कोई गुस्ल कर रहा है, कोई दुरूद पाक पढ़ रहा है, कोई सजदे में है, कोई हालत इबादत में है, कोई कलमे का विर्द कर रहा है, परिंदे भी हम्दो सरा में मसरूफ़ है, यानी हर शख्स अपने अपने अंदाज में अल्लाह को याद कर रहा है। कुछ गुल फकत न करते थे रब्बे अला की मदा, यानी सिर्फ फूल ही नहीं थे जो अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, बल्कि हर खार को भी नो के ज़बां थी खुदा की मदा। खार कांटे, यानी फूल तो फूल, कांटे भी अल्लाह ताला की हम्दो सना में, इबादत में मसरूफ़ थे। यानी मुख्तसर ये कह सकते हैं आप कि तमाम इंसान, चरिंद परिंद, दरख्त पौधे, पत्ते सब्ज़े, फूल कांटे अल्लाह ताला का जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह ताला की हम्दो सना में मसरूफ़ है। मफ़हूम देखिए चौथे बंद का, कमरियाँ और दूसरे परिंदे अपने अपने अंदाज में अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान कर रहे थे, हम्दो सना बयान कर रहे थे, और फूलों के साथ साथ कांटे भी मसरूफ़े इबादत थे। ये तो मफहूम हुआ जो खुलासे के एतबार से आपको काम आएगा। हवाले के इशार देखिए, हर शम्माए खामोश फिक्र में है, वो भी फिक्र में यानी सोच में मसरूफ है, और हर तायरे शौक जिक्र में है। शौकी परिंदों का चहचहाना, उनके गीत गाना क्या है? वो अल्लाह ताला की हम्दो सना है, यानी हर जी रूह अपने अपने अंदाज में अल्लाह ताला की हम्दो सना कर रहे हैं। दूसरा शेर देखिए, फिजा का जर्रा जर्रा दास्तां उसकी सुनाता है, उसकी अल्लाह ताला की, वाहिद जात की, खालिक की। फिजा का जर्रा जर्रा दास्तां उसकी सुनाता है, हर एक झोंका हवा का आके देता है पयाम उसका। यानी कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह ताला की अजमत की, अल्लाह ताला की बड़ाई का, अल्लाह ताला की बुजुर्गी का सबूत है। हर शय अल्लाह के इज़्न के बगैर
پتہ بھی حرکت نہیں کر سکتا۔ اللہ کی عظمت اور بزرگی بیان ہوئی اور بیان کیا جا رہا ہے کہ ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں مصروف ہے۔ بڑھتے ہیں آخری بند کی طرف، 5واں بند۔ چونٹی بھی ہاتھ اٹھا کے یہ کہتی تھی بار بار، اے دانہ کش ضعیفوں کے رازق تیرے نثار، یا حی یا قدیر کی تھی ہر طرف پکار، تسبیح تھی کہیں کہیں تحلیل کردگار۔ چونٹی اللہ تعالیٰ کی سب سے بظاہر کمزور اور حقیر مخلوق، سب سے چھوٹی مخلوق، اللہ اس کو بھی رزق دے رہا ہے۔ اللہ رازق ہے، اللہ مسبب الاسباب ہے، وہ اس کیڑے کو بھی رزق دیتا ہے جو پتھر میں بند مقید ہے، جہاں بظاہر فراہمی اسباب کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ وہ رزق باہم پہنچاتا ہے۔ تو وہ چونٹی بھی بار بار یہ اللہ کا ذکر کر رہی ہے، اے دانہ کش، دانہ دینے والے، رزق دینے والے، ضعیفوں کے رازق۔ چونٹی کہتی ہے کہ تو مجھ ضعیف کا بیعت تیرے نثار، میں تجھ پہ قربان جاؤں کہ تو مجھ جیسی حقیر مخلوق کو بھی رزق فراہم کر رہا ہے، ورنہ اس میں تو یہ حیثیت طاقت ہمت نہیں ہے کہ رزق حاصل کر سکے۔ یا حی، یا اللہ تعالیٰ کی صفات، یا قدیر، حی حیات دینے والا، زندگی دینے والا، قدیر بھی اللہ کی صفت، قدرت رکھنے والا، طاقت رکھنے والا۔ یا حی یا قدیر کی تھی ہر طرف پکار، ہر کوئی اللہ تعالیٰ کو پکار رہا ہے اس کے صفاتی ناموں کے حوالے سے۔ حدیث پاک ہے اللہ تعالیٰ کو پکارو اس کی صفت کا حوالہ دے کر، صفاتی ناموں سے اسی طرف اشارہ ہے۔ تسبیح تھی کہیں کہیں تحلیل کردگار، تسبیح کوئی بھی ہو سکتی ہے، اللہ کا ذکر۔ تحلیل کردگار کہتے ہیں کلمہ طیبہ کے پہلے حصے کو، یعنی لا الہ الا اللہ، یہ تحلیل کردگار ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جا رہا ہے، ہر کوئی اپنے حساب سے اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ طائر ہوا میں مست، طائر پرندے ہواؤں میں اڑ رہے ہیں، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں۔ اور ہرن سبزہ زار میں، اس سبزہ زار میں ہرن بھی اللہ کی عبادت میں مصروف ہے، اور جنگل کے شیر گونج رہے تھے کچھار میں، ان کا جنگل کے شیروں کا کچار میں گونجنا بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے۔ اس کو اگر آپ اس طرح سے دیکھیں جنگل کا شیر بہادری کے حوالے سے، تو پھر اشارہ حضرت امام علی مقام کی طرف بھی جاتا ہے، اور کچھار میں سے مطلب یہ ہوگا کہ یعنی حضرت امام علی حسین نے اپنی بہادری کا مظاہرہ نہیں کیا، اگر وہ بہادری پر اترتے، وہ دشمن پر قابو پا جاتے، دشمن کو نیست و نابود کر جاتے، حق کی فتح ہو جاتی، اور بظاہر اب جو لگتا ہے کہ یزید کامیاب رہا، ایسا نہیں تھا۔ حضرت امام حسین کامیاب رہے قربانی دے کر، انہوں نے مقابلہ نہیں کیا، وہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، انہوں نے یہ دعا بھی نہیں کی کہ اس آزمائش کو مجھ سے دور کر، انہوں نے اس آزمائش کو دور کرنے کے لیے بظاہر طاقت بھی نہیں استعمال کی، بلکہ اللہ کی خواہش منشا کے سامنے سر جھکا دیا۔ یاد رکھیے دین میں بڑا مقام اس کا ہے جس کی قربانی بڑی ہے۔ نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد انبیاء میں سب سے بڑا مقام کن کا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، ان کی قربانی سب سے بڑی ہے۔ حکم ہوا بیٹے کی گردن پہ چھری چلا دو تو چلا دی، اس سے بڑی قربانی کسی نبی نے دی، سو ان کا مقام بلند ہے۔ صحابہ کرام میں حضرت بلال حبشی جو ادنا غلام تھے، ان کا مقام دیکھیے، مؤذن ہیں وہ، اور جب وہ اذان نہیں دیتے اللہ اپنی فطرت قدرت کو روک دیتے ہیں کہ بلال اذان دیں گے تو صبح ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ یہ مقام کیوں ملا؟ ان کی قربانیاں زیادہ ہیں۔ یاد رکھیے دین قربانی کا نام ہے، دین آزمائش کا نام ہے، دین ظلم کے خلاف سنا سپر ہونے کا نام ہے، دین مقصد زندگی کے لیے جان دینے کا نام ہے۔ مومن وہ ہے جس کو زندگی سے زیادہ مقصد زندگی عزیز ہو۔ اس کی ایک بہت خوبصورت اور عظیم ترین مثال حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ عنہ نے ہمارے سامنے پیش کی۔ یہ ہمارا
آج کا لیکچر تھا جس میں ہم نے 5 بندوں کو دیکھا جو کالی مارکر سے آپ کو لکھے نظر آ رہے ہیں. یہ ان کے مفہوم تھے یا آپ خلاصے کے نکات کہہ سکتے ہیں, تشریح کے اشعار کہہ سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ نظم سمجھ آ گئی ہوگی اور یہ بھی سمجھ آیا گیا ہوگا کہ اس نظم میں آپ کو کیا پیغام دیا گیا ہے. اس پیغام کو سمجھیے, اپنے ایمان کا حصہ بنائیے. اس کے ساتھ ہمارا لیکچر مکمل ہوتا ہے. اگر آپ کو ہمارا لیکچر پسند آ رہا ہو, سمجھ آ رہا ہو تو اس سے فائدہ اٹھائیے, دوستوں کو بتائیے, شیئر کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اسی CM لیکچرز کے نام سے فیس بک پر بھی ہمارا پیج موجود ہے, اسے بھی وزٹ کریں تاکہ آپ کو اپڈیٹ ملتے رہیں. FSC اردو انٹرمیڈیٹ اردو کے ساتھ ساتھ ہم عنقریب فیڈرل بورڈ کا سلیبس اور ساتھ مطالعہ پاکستان پاک اسٹڈی کا سلیبس بھی لانچ کر رہے ہیں. امید ہے وہ لیکچرز بھی آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.